दोस्तों, एक लालची औरत ने बकरा ईद पर कुर्बानी का सारा गोश्त अपने घर पर ही रख लिया। यानी कि कुर्बानी के गोश्त को गरीबों और मिस्कीनों में नहीं बांटा। लालच में आकर उसने सारे गोश्त को अपने फ्रिज में भर लिया। लेकिन उसके बाद में अल्लाह की कुदरत से उस औरत के साथ में जो कुछ हुआ, उसके बारे में जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। इसीलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है। आप इसे आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों, बकरा ईद के दिन की सुबह हो चुकी थी। आज के दिन की सुबह जोया को कुछ ज्यादा ही अच्छी लग रही थी। आखिर लगती भी क्यों नहीं, क्योंकि आज बकरा ईद का दिन था। जोया अब्दुल भाई की एक 8 साल की बच्ची है। जोया के अब्बू जैसे ही ईद उल अजहा की नमाज पढ़कर वापस अपने घर आए तो जोया खुश होते हुए अपने अब्बू से पूछने लगी, अब्बू जान, आज तो बकरा ईद का दिन है। आज तो हमारे घर पर गोश्त आएगा ना? या फिर पिछले साल की तरह ही इस बार भी हमारे घर पर कोई गोश्त देने के लिए नहीं आएगा? तो इस पर अब्दुल भाई ने अपनी बेटी जोया को तसल्ली देते हुए कहा, हाँ हाँ मेरी बेटी, हमारे घर पर गोश्त क्यों नहीं आएगा, जरूर आएगा। इस बार तो हमारे पड़ोसी डॉक्टर साहब ने कुर्बानी का बड़ा जानवर लिया है। और हाँ, वो मास्टर साहब भी तो कुर्बानी का बकरा लाए हैं। उनके घर से हमारे लिए जरूर गोश्त आएगा। सब्र रखो मेरी बच्ची, हमारे घर पर जरूर गोश्त आएगा। और फिर ये कुर्बानी का गोश्त तो होता ही हमारे लिए है। आज इमाम साहब भी मस्जिद में यही बयान कर रहे थे कि हो सके तो कुर्बानी के गोश्त के 3 हिस्से करने चाहिए। उनमें से एक हिस्सा गरीबों और मिस्कीनों का होता है। तो उस हिस्से में से हमारे घर गोश्त जरूर आएगा। जरा सब्र रखो, हमें जरूर गोश्त मिलेगा। अल्लाह पर भरोसा रखो। फिर ऐसा करते करते दिन के 12 बज गए, मगर अब्दुल भाई के घर पर कोई भी गोश्त देने के लिए नहीं आया। जोया ने फिर पूछा, अब्बू जान, 12 बज गए हैं, मगर अभी तक हमारे घर पर कोई भी गोश्त लेकर नहीं आया है। तो अब्दुल भाई ने फिर अपनी बेटी को तसल्ली देते हुए कहा, मेरी बच्ची, जरा सब्र रखो। अभी तो उन्होंने जानवर ज़िबा किया होगा। अभी तो वो 3 हिस्से बना रहे होंगे। जब वो अपने काम से फारिग हो जाएंगे तो फिर वो अपने घर पर जरूर गोश्त देने के लिए आएंगे। जोया ने ये सुनकर कहा, अब्बू जान, हम गरीबों को तो साल भर में सिर्फ एक ही बार जी भरकर गोश्त खाना नसीब होता है। ये अमीर लोग तो साल भर गोश्त खाते रहते हैं। जोया की अम्मी को ये बातें सुनकर गुस्सा आ गया। उन्होंने जोया को एक जोरदार फटकार लगाई और कहने लगी, क्यों बार बार अपने अब्बू को तंग कर रही हो? तुम्हें दिखता नहीं कि अब्बू कितने मायूस हो गए हैं तुम्हारे सवाल सुन सुनकर? उसके बाद जोया की अम्मी प्यार से अपनी बेटी को कहने लगी, मेरी प्यारी बच्ची, मैंने टमाटर, प्याज और लहसुन सब कुछ काट कर रख लिए हैं। जैसे ही हमारे घर पर गोश्त आएगा, मैं फौरन ही तुम्हें गोश्त बनाकर दे दूंगी। फिर तुम जी भरकर गोश्त खा लेना। जरा सब्र रखो और अल्लाह पर अपना भरोसा रखो। दोस्तों, ऐसा करते करते शाम हो गई, लेकिन कोई भी अब्दुल भाई के यहाँ गोश्त देने के लिए नहीं आया। अब तो जोया के घर वालों का भी सब्र टूटने लगा था, क्योंकि अब तो शाम के 4 बजने वाले थे। ये देखकर जोया मायूसी से अपने अब्बू से कहने लगी, अब्बू जान, अब तो 4 बज चुके हैं, लेकिन अभी तक कोई भी हमारे घर पर गोश्त लेकर नहीं आया है। लगता है पिछली बार की तरह ही इस बार भी हमें कुर्बानी का गोश्त नहीं मिलेगा। इतना कहकर जोया फूट फूट कर रोने लगी। जोया को रोते हुए देखकर उसकी बड़ी बहन और उसकी अम्मी भी रोने लगीं। बीवी बच्चों को रोता हुआ देखकर अब्दुल भाई की आंखों में भी आंसू आ गए। फिर अपनी बीवी बच्चों को दिलासा देते हुए अब्दुल भाई कहने लगे कि शायद हमारे पड़ोसी हमें भूल गए हैं। तुम फिक्र मत करो, मैं अभी जाकर तुम्हारे लिए गोश्त लेकर आता हूँ। इसके बाद अब्दुल भाई अपने घर से निकलकर सीधे डॉक्टर साहब के घर गए। दरवाजा खटखटाया तो अंदर से डॉक्टर साहब दरवाजे पर आए और कहने लगे, कहो क्या बात है? तो ये सुनकर अब्दुल भाई कहने लगे, डॉक्टर साहब, मैं आपका पड़ोसी हूँ। आपने बड़े जानवर की कुर्बानी की है, क्या मुझे कुर्बानी का थोड़ा गोश्त मिल सकता है? तो ये सुनकर डॉक्टर साहब मन ही मन बहुत नाराज हुए। झूठी कहानी बनाते हुए कहने लगे कि हमने तो कुर्बानी का सारा गोश्त बांट दिया है, बस थोड़ा ही गोश्त हमने अपने घर पर रखा है। ये कहते हुए डॉक्टर साहब ने दरवाज़ा बंद कर दिया और घर के अंदर चले गए।
یہ دیکھ کر عبدل بھائی مایوس ہو گئے، پھر دھیمے دھیمے قدموں سے واپس اپنے گھر کی طرف جانے لگے۔ راستے میں ماسٹر صاحب کا گھر آیا تو عبدل بھائی نے سوچا کہ چلو ماسٹر جی سے پتہ کر لیتا ہوں، شاید یہاں سے کچھ قربانی کا گوشت مل جائے۔ بس یہی سوچ کر عبدل بھائی ماسٹر جی کے دروازے پر پہنچ گئے اور دروازہ کھٹکھٹایا۔ اندر سے ماسٹر جی باہر آئے تو ماسٹر جی کو دیکھ کر عبدل بھائی کہنے لگے، ماسٹر صاحب آپ کے گھر پر قربانی ہوئی ہے، کیا مجھے قربانی کا تھوڑا سا گوشت مل سکتا ہے؟ تو یہ سن کر ماسٹر جی نے بڑی بڑی آنکھیں بنائیں اور کہنے لگے کہ تم یہیں رکو، میں ذرا اندر جا کر پتہ کر کر آتا ہوں۔ اس کے بعد ماسٹر صاحب گھر کے اندر گئے اور تھوڑی دیر کے بعد ایک تھیلی ہاتھ میں لے کر واپس باہر آئے۔ انہوں نے وہ تھیلی عبدل بھائی کے ہاتھ میں تھما دی اور پھر اس طرح سے دروازہ بند کر کے بھاگے جیسے کہ کوئی بم پھینک کر بھاگ رہے ہوں۔ خیر، ہاتھ میں تھیلی دیکھ کر عبدل بھائی بہت خوش ہوئے اور پھر خوشی خوشی اپنے گھر پہنچ گئے۔ عبدل بھائی کے ہاتھ میں گوشت کی تھیلی دیکھ کر ان کے گھر والے بھی بہت خوش ہوئے۔ انہوں نے جلدی سے وہ تھیلی لے کر اس کو کھول کر دیکھا تو اس کو دیکھ کر سب گھر والے رونے لگے، کیونکہ اس تھیلی میں 2-4 گوشت کے ٹکڑے اور باقی کی چربی تھی۔ یہ دیکھ کر عبدل بھائی نے بے بسی سے اپنے گھر والوں کی طرف دیکھا اور کہنے لگے کہ شاید اس بار ہمارے نصیب میں قربانی کا گوشت نہیں لکھا ہے۔ اتنے میں زویا کی امی کہنے لگیں، اتنے ناشکرے مت بنیے، اللہ تعالیٰ بہت بڑا اور رحم کرنے والا ہے۔ میں نے ٹماٹر اور پیاز کاٹ کر رکھے تھے، چلو میں آپ کو اسی کی چٹنی بنا دیتی ہوں، ہم سب یہی چٹنی کھا کر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ دوستو، اس کے بعد زویا کی امی چٹنی بنانے کے لیے رسوئی گھر میں چلی گئیں۔ اتنے میں باہر سے کسی کی آواز آئی، عبدل بھائی، عبدل بھائی۔ عبدل بھائی نے باہر جا کر دیکھا تو دیکھا کہ باہر منصور چاچا کھڑے ہیں۔ منصور چاچا بازار میں سبزیوں کا ٹھیلا لگاتے ہیں۔ ان کے ہاتھ میں ایک تھیلا تھا جس میں 3-4 کلو گوشت بھرا ہوا تھا۔ انہوں نے کہا کہ میرا بیٹا آیا ہے، شہر سے ہمارے لیے بہت سارا گوشت لے کر آیا ہے، ہم اتنا نہیں کھا سکتے، ہم نے اپنی ضرورت کے حساب سے گھر میں گوشت رکھ لیا اور باقی کا گوشت میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں۔ آپ بھی اپنے گھر میں گوشت پکائیں اور خوشی خوشی کے ساتھ بقرہ عید کا تہوار منائیں۔ اتنا سارا گوشت دیکھ کر عبدل بھائی کے گھر میں خوشی لوٹ آئی اور سب نے منصور چاچا کو بہت دعائیں دیں اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ اس کے بعد زویا کی امی نے جلدی جلدی گوشت پکایا اور اپنے بچوں کو پیٹ بھر کر گوشت کھلایا۔ اس کے بعد عبدل بھائی کے سب گھر والوں نے قربانی کا گوشت کھا کر اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا۔ اب دوستو، ادھر آپ اللہ کی شان دیکھیے کہ اسی شام کو ایک زوردار طوفان آ گیا۔ اس طوفان کی وجہ سے شہر کی ساری لائٹ است ویست ہو گئی، جگہ جگہ پر بجلی کے کھمبے گر گئے، کئی جگہ پر بجلی کے تار ٹوٹ گئے۔ اس وجہ سے پھر عبدل بھائی کے شہر میں 2-3 دنوں تک کے لیے لائٹ نہیں آئی۔ اس کے بعد اگلے دن عبدل بھائی نے دیکھا کہ ڈاکٹر صاحب اور ماسٹر صاحب قربانی کا سارا گوشت گھر سے باہر پھینک رہے ہیں، کیونکہ بجلی نہ ہونے کی وجہ سے ان کے فریج وغیرہ سب کچھ بند ہو گئے تھے۔ اس وجہ سے ان کا رکھا ہوا سارا گوشت خراب ہو چکا تھا۔ اب کتے اس گوشت پر جھپٹا مار رہے تھے۔ یہ دیکھ کر زویا نے کہا، ابو جان، کیا قربانی کا گوشت کتوں کو کھانے کے لیے بھی ہوتا ہے؟ تو یہ سن کر ڈاکٹر صاحب اور ماسٹر صاحب کی آنکھیں شرم سے جھک گئیں۔ دوستو، یاد رکھیں، قربانی اللہ کی رضا کے لیے کی جاتی ہے، نہ کہ گوشت کھانے کی نیت سے۔ ہو سکے تو قربانی کے گوشت کے 3 حصے کرنے چاہیے۔ ان میں سے پہلا حصہ آپ غریبوں اور مسکینوں میں بانٹیں، دوسرا حصہ آپ اپنے رشتہ داروں اور پہچان والوں میں بانٹیں اور تیسرا حصہ آپ اپنے گھر میں خود کے لیے رکھیں۔ اس لیے آپ جب بھی قربانی کریں تو گوشت کا پہلا حصہ غریبوں اور مسکینوں میں ضرور بانٹیں۔ اگر آپ کے گھر میں قربانی کا گوشت زیادہ ہو گیا ہے تو اس کو فریزوں میں بھر بھر کر جمع نہ کریں، بلکہ اس کو آپ غریبوں اور مسکینوں میں بانٹ دیں۔ آپ کو غریبوں کی دعائیں ملیں گی۔ اگر کسی غریب گھر کے بچے قربانی کا گوشت کھائیں گے تو آپ کو بھی ثواب ملے گا۔ اس لیے اس بار آپ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ گوشت غریبوں تک پہنچائیں گے۔ دوستو، یہ کوئی کہانی یا قصہ نہیں ہے، بلکہ یہ آج کی حقیقت ہے۔ آج ہمارے معاشرے میں کچھ ریتی رواجوں کے چلتے ہمارے آس پاس میں نہ جانے کتنے ہی ایسے غریب گھر ہیں جو قربانی کے گوشت سے محروم رہ جاتے ہیں۔
نہ جانے کتنی ایسی مائیں ہیں جن کی آنکھیں بقرعید کے دن آنسوؤں سے تر ہو جاتی ہیں۔ اس بار آپ یہ غلطی بھول کر بھی نہ کریں۔ امید کرتے ہیں دوستو آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو اس ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے کامنٹس کر کے ضرور بتائیں۔